उनको फरामोश नहीं करेंगे। दिसंबर वो शहादत का दिन था, इसी मुनासिबत से हम हर साल मुआफिला یا رب العالمین اس کا ثواب تمام بزرگان دین اولیاء کاملین کی ارواح کو پہنچے دے یا رب العالمین حق پرست شہداء کے درجات کو بلند سے بلند فرما انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام محمد بارک تعالی ابراہیم والا آل ثواب ایم کیم کے تمام شہید کارکنان کی ارواح کو پہنچے آمین محمد والی و اصحابی اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین تعالی Thank you.